اور محمد والے محمد صلی اللہ نہ خوش روی کے لیے ہے نہ فسری کے لیے نہ خوش روی کے لیے ہے نہ فسری کے لیے اور نہ خوش روی کے لیے ہے نف سری کے لیے زبان وقف ہے بس مد ہے عسکری کے لیے زبان وقف ہے بس مد ہے عسکری کے لیے اور اگر نہ ملتی انہیں نور عسکری کی زکات اگر نہ ملتی انہیں نور عسکری کی زکات ترستے چاند ستارے بھی روشنی کے لیے ترستے چاند ستارے بھی روشنی کے لیے اور گرایا آپ کا روزہ جنہوں نے مولا گرایا آپ کا روزہ جنہوں نے مولا شکار پہلا بنیں گے وہ آخری کے لیے شکار پہلا بنیں گے وہ آخری کے لیے اور امام پھر سے بلائیں ہمیں بھی سامرا امام پھر سے بلائے ہمیں بھی سامرا ترس رہی ہے جبھی کب سے بندگی کے لیے ترس رہی ہے جبھی کب سے بندگی کے لیے اور میرے امام کا ہمسر وہ کیسے لاتے بھلا میرے امام کا ہمسر وہ کیسے لاتے بھلا ملا نہ جب کوئی خمبر کی ہمسری کے لیے ملا نہ جب کوئی خمبر کی ہمسری کے لیے اور یہ بولے دار پہ میسم میں کیسے رک جاؤں یہ بولے دار پہ میسم میں کیسے رک جاؤں زباں ملی ہے مجھے جب علی علی کے لیے یا علی
اور علی کو دیکھ کے بالی پہ میں پکاروں گا، علی کو دیکھ کے بالی پہ میں پکاروں گا، اے میری موت ٹھہر جا تو دو گھڑی کے لیے، اور ہمیں ہے فقر کے ہم ان کے در کے نوکر ہیں، ہمیں ہے فقر کے ہم ان کے در کے نوکر ہیں، فرشتے خود جہاتے ہیں نوکری کے لیے، فرشتے خود جہاتے ہیں روشنی کے لیے، نہ خوش روی کے لیے ہے نہ افسری کے لیے. سلام.